دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور۔وعلیکم السلام۔ یار ہم مسافر لوگ ہیں، ہم بڑی دور سے آئے، ہم نے تیرا چک جانا ہے، ہم کو اس کا راستہ بتا دو۔ اچھا تیرا چک جانا ہے؟ ہم نے تیرا چک جانا ہے۔ نام کی ہے تہاڈا؟ ہمارا نام مصیبت خان ہے۔ اچھا والد دا نام کی ہے؟ غمگین خان۔ غمگین خان بڑا لکھا ہے؟ نہیں ہم ان پڑھ ہیں۔ کتنے بھائی ہو؟ ہم تین بھائی ہیں۔ اچھا تین بھرا ہو، تیرا چک کیا کرنا ہے؟ ہمارا بھائی رہتا ہے۔ اچھا بھائی رہتا ہے۔ اچھا بھائی تیرا چک کا راستہ تو بتا دو۔ بھائی جان تیرا چک کا راستہ میں نے پوچھ لیا، میں تو ویسے آ کے چل سلام دعا ہو بھائی۔ او یار چھوڑو سلام دعا کو، گھنٹا ہو گیا سر کھا گئے، راستے کا پتہ نہیں ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جان وہ تیرا چک جانا ہے، آپ کو پتہ ہے تیرا چک کا؟ تیرا چک جانا ہے؟ تیرا چک، تیرا چک، ہاں۔ اچھا اس طرح کر خان صاحب، اے رستہ لے سیدھا، ٹھیک ہے، اگے آ جائے گا کنڈ موڑ۔ اچھا کنڈ موڑ تے، نا کنڈ موڑ تے، نہ ادھر موڑی نہ ادھر موڑی۔ اچھا سیدھا جا کے اگو آئے گی چوکی۔ اچھا چوکی دے نال ہے سکول، ادھر تیرا چک ہے۔ میری گل تو سنو، ادھر سجی سائڈ تے ہے سکول۔ اچھا سکول ادھر وی نہیں جانا، ادھر وی نہیں جانا، سیدھا چلے جاؤ۔ اچھا اگے آ جائے گا ایک پل۔ اچھا پل تسی کر جانا کراس، ٹھیک ہے، پل کراس کر کے نال ہے ایک کرانے والی دکان۔ اچھا سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ اس کرانے والی دکان تو سجی سائڈ تے کرانے والی دکان ہے، وہاں تیرا چک ہے؟ او نہیں خان صاحب، او دے نال ایک موڑ ہے۔ اچھا ایک دکان چھڈ کے دوسری دکان دے نال ایک موڑ پیا۔ اچھا اس موڑ دے نال اس طرح سڑک جا رہی، وہ تیرا چک جاتا ہے؟ نہیں نہیں خان صاحب، ادھر بھی نہیں، اگے جدو سڑک جائے گی نا اگے ایک باغ۔ اچھا باغ دے نال ایک بننا اتر رہا سجی سائڈ تے۔ اچھا ٹھیک ہے، اس بننے تے سیدھا چل جی، ٹھیک ہے، اگے جا کے نا، اگے جا کے جتھوں باغ ختم ہوئے گا اودی نکر تے نا ایک ٹالی دا وڈا سارا درخت ہے گا۔ اچھا ہاں اوتھے کھڑے نہیں ہونا۔ کیوں؟ او گل تے سمجھ لے، اوتھے کھڑے نہ ہونے کیونکہ تو اس سائیڈ تے نہیں جانا، ادھر وی جانا ادھر وی جانا، اگے چلے جائیں۔ اچھا اگے ایک گلا، گلے دے نال ایک سڑک ہے۔ اچھا سڑک سیدھی چلے جی۔ او تیرا چک جاتا ہے؟ نہیں نہیں او تیرا چک نہیں جاندی، جتھوں اگے سڑک جا کے ختم ہو جائے گی نا اوتھے ایک ٹیوب ویل ہے نکر تے۔ اچھا ٹیوب ویل، سمجھ آ گئی؟ آ گئی۔ بڑا سارا کھڈا بنیا ہوا، اتنے ٹیوب ویل لگے ہوئے۔ اچھا وہ نال ہی، نہ ادھر جائیں نہ ادھر جائیں، اج جا رہی سیدھی سڑک۔ اچھا اگے ایک آ جائے گی بیٹھک، وہ ہے خرید حسین دی۔ اچھا وہ نال ہی گھر ہے، وہ کھڑکائیں کنڈی۔ اچھا وہ بھائی نکلے گا باہر۔ اچھا وہ ہے خرید حسین، انہوں کہ خرید بھائی میں عمران جوئی نو ملنا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ تینوں عمران جوئی نو بلا کے دے دے گا۔ اچھا جب وہ آئے گا نا تو انہوں کہہ دیں یار مینو بالے بوکے نے بھیجا، تیرا چک لا رستہ کتنے؟ یہ راستہ وہ بتائے گا؟ ہاں ہاں خان صاحب، رستہ تین وہ ہی دسے گا کیونکہ وہ میرا یار ہے، انہوں میرا نام لے دے کہ بالے بوکے نے بھیجا۔ یار جب راستہ اس نے بتانا تھا تم نے ہمارا دماغ خراب کر دیا، ادھر نہیں جانا ادھر جاؤ، ادھر نہیں جانا ادھر جاؤ۔ اور خان صاحب جدو مینو تیرا چک دا پتہ ہی ہے نہیں، میں تو نہیں کیویں دسا، تو پھر ہمارا ٹائم کیوں خراب کیا؟ عام سات ہو سنا، طبیعت سے ٹھیک ہے، اور میں تیرے قدموں تو صدقے ونجا، اتنا میرے کو تیرے نال پیار ہے۔ ہم نے تیرا چک جانا ہے، ہمیں راستہ بتاؤ، ہم پردیسی ہیں، مسافر ہیں۔ اچھا میں اتنا مشہور ہو گیا، دسے نا بھائی جان دسے نا، لوگ رائے پوچھتے ودے۔ او خان صاحب جی، تو ان کر سب تو پہلے اے لگاواں سامنے تحصیلدار موڑ تے۔ اچھا اون دے سامنے پائیو سی توسا اوت گلی۔ اچھا اس تو بالکل سیدھا لگا ونجے، ٹھیک ہے، چھوٹی ائی آوے دی پلی۔ اچھا ایندے وچ پائیو سی گنجی وستی تے ایندے سی گارڈن ٹور، تے نہ گارڈن ٹور ونجلے نہ گنجی وستی، بالکل سیدھا لگا وجنے۔ اچھا اگو آوے سن باغ تے بلچیچے۔ اچھا باغ بوٹے والے امبا والے، او کراس کر کے لگا وجنے، ٹھیک ہے، اگو آوے دی خیر پور بھٹا۔ اچھا خیر پور بھٹا تے تھوڑیاں کراس کرے سے۔ اچھا اگو آوے دی سکول۔ اچھا
سکول دے بالکل سامنے پئی سی گلی اچھا اگو آوے سی قطار والا اچھا او میرا چک کے یار ہم نے تمہارا چک نہیں پوچھا ہم نے تیرا چک پوچھا وہ تو میرا ہے یار تیرا چک کدھر ہے تیرا او خان صاحب وہ میرا ہے وہ میرا ہے یار تیرا چک اوے وہ میرا ہے وہ میرا ہے یار تمہیں کیسے سمجھاؤں ادھر دیکھو یہ تیرا چک یہ تیرا چک اچھا تیرا چک ہاں اے دس نا ادھر تو میں کوئی کہہ نہیں پتا خان صاحب دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور